बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। क़ससुल अंबिया में आज मैं आपकी खिदमत में एक बयान हज़रत शमून अलैहिस्सलाम का लेकर आई हूँ। तो आइए सुनते हैं। रिवायत है कि हज़रत शमून अलैहिस्सलाम बड़े हक परस्त, ज़बरदस्त, शुजा व बहादुर थे। और ये भी एक रिवायत से पता चलता है कि उनके बदन पर बाल बहुत ज़्यादा थे, मानंद मिसाल सर के बालों के। लेकिन अल्लाह ताला ने उनको क़ुव्वत बहुत ज़्यादा अता की थी। और ये एक शहर का नाम अमूजिया है, किनारे दरियाए रूम के। इस शहर के बादशाह का नाम उल्ता था। वो बड़ा काफिर था। उसने एक मकान भी आलीशान दरिया के किनारे तैयार कराया था और उस मकान के बड़े बड़े सतून थे और उस पर अपना जश्न मनाया करता था। और हज़रत शमून अलैहिस्सलाम 4 महीने हर साल उस बादशाह से जाकर लड़ा करते थे और इस काफिर बादशाह का 6000 का लश्कर था। हज़रत शमून अलैहिस्सलाम से वो लश्कर भी लड़ा करता था। और हज़रत शमून अलैहिस्सलाम चूँकि बड़े बहादुर थे, इसलिए अकेले ही उस काफिर बादशाह के लश्कर में घुसकर हर मर्तबा तकरीबन 1000 या उससे भी ज़्यादा फौजी मार गिराते और कसीर तादाद में वो मजरू हो जाते। फिर उसके बाद वो अपने घर में बैठकर अपने खुदा की इबादत बराबर करते रहते थे और 4 महीने बराबर खल्क़े खुदा की ज़ियाफ़त भी बहुत करते थे। और खुदा ताला इन काफिरों पर हमेशा उनको गालिब रखता था और इसी वजह से तमाम काफिर इनसे आजिज़ रहते थे। और एक रिवायत ये है कि हज़रत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी बड़ी नेक बख्त और पारसा थी। एक दिन काफिरों ने आपस में सलाह की कि हज़रत शमून की बीवी को कुछ फ़रेब दिया जाए। तब बादशाह अमूजिया ने फ़रेब करके किसी शख्स को मख्फी शमून की बीवी के पास भेजा। उसने कहा, ए बीवी, हम देखते हैं कि शमून तुम्हारी तरफ रग़बत नहीं रखते हैं और उनका ख्याल किसी गैर की तरफ है। तुम अगर एक काम करो, इनको किसी तरह मार डालो तो हमारा बादशाह अमूजिया तुमसे निकाह करेगा। फिर तुम बहुत ही आराम से रहोगी और तख़्त व सल्तनत भी तुमको मिलेगी। फिर तो तुम बादशाही करोगी। बस औरत नाकिसुल अक़ल है और उसकी अक़ल काम नहीं करी कि जो तुम्हारा बादशाह हुक्म करेगा मैं उसे बजा लाऊंगी। तब उसने एक रस्सी उसको दी कि हज़रत शमून रात को सो जाएं तो उस रस्सी से इसे बांध देना और फिर हमें ख़बर कर देना। हम इसी हालत में बादशाह के पास उसे ले जाएंगे और वहीं उनको मार डालेंगे। बस मरदूद के कहने से हज़रत शमून की बीवी ने अपने पास रस्सी छुपा कर रखी। जब रात हो गई और हज़रत शमून सो गए, बीवी ने उनको नींद की हालत में बांधना शुरू कर दिया। अचानक वो नींद से बेदार हुए और उन्होंने अपने हाथ पांव बंधे देखे तो रस्सी को तोड़ डाला और अपनी बीवी से पूछा कि किसने मुझे बांधा है। वो बोली, मैंने तो खुद ही बांधा था। हज़रत शमून ने फरमाया, कहा कि तुमने मुझको क्यों बांधा था? वो बोली, मैं आपका ज़ोर आजमाना चाहती थी कि आपके अंदर कितना ज़ोर है। मैं ये देखना चाहती थी कि कोई दुश्मन अगर आपसे लड़ सकता है या नहीं। ये सुनकर हज़रत शमून अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम खातिर जमा रखो, कोई दुश्मन खुदा के फसल से हमसे ज़ोर में बढ़कर नहीं। फिर 4 महीने के बाद हज़रत शमून अलैहिस्सलाम उस शहर में जहाद फ़ी सबीलिल्लाह के वास्ते गए और फिर वहाँ से लड़ाई फतह करके वापस तशरीफ़ ले आए। फिर बादशाह अमूजिया ने हज़रत शमून की बीवी के पास लोगों को भेजा। वो बोली, मैंने इसको बांधा था लेकिन वो बड़ा ही ज़ोर आवर है, उसने रस्सी तोड़ डाली। तुम लोग बादशाह से जाकर कहो। चुनाचा वो लोग फिर वापस बादशाह के पास गए और बादशाह से कहा। फिर बादशाह ने बहुत सा माल और दौलत देकर एक लोहे की जंजीर हज़रत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी के पास भेज दी कि अब इससे इसको बांध देना और फिर मुझे फ़ौरन ख़बर कर देना। बस दूसरे दिन हज़रत शमून अलैहिस्सलाम को उनकी बीवी ने लोहे की जंजीर से बांधा। जब हज़रत शमून अलैहिस्सलाम नींद से बेदार हुए तो उन्होंने अपने हाथ पांव जंजीर से बंधे देखे। ये देखते ही उन्होंने अपने हाथ पांव हिलाए तो वो जंजीर टूट गई। फिर उसकी खबर बादशाह को पहुंची। बादशाह अमूजिया बोला कि लोहे की जंजीर से और कोई चीज़ तो मजबूत हो नहीं सकती, आखिर में इसके बांधने के वास्ते ऐसा क्या भेजूं? अब तो सूरत यही है कि इससे कहो कि जिस तरह हो सके इसको मेरे पास भेज दो। फिर उन्होंने हज़रत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी से जाकर कहा और बोली,
بہت اچھا، میں کچھ تدبیر کرتی ہوں اور پھر آپ کو کہلا بھیجوں گی۔ آپ سب خاطر جمع رکھیے۔ ایک دن شمون لڑائی سے واپس گھر میں آئے اور اپنی بیوی سے ہر طرح کی باتیں کرنے لگے۔ ان کی بیوی نے کہا، اے صاحب، تم کو اللہ تعالیٰ نے بہت زور دیا ہے، اب تم ہی ہم کو بتاؤ، ایسی کون سی چیز ہے کہ جس سے تم کو بس میں کیا جا سکتا ہے؟ یہ سن کر حضرت شمون علیہ السلام نے کہا، تم کو اس سے کیا مطلب ہے اور یہ چیز تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ وہ بولی، میں پوچھتی ہوں کہ تم سے اگر کوئی زور آور تم سے کوئی زیادہ ہے تو وہ کون ہے؟ یہ سن کر حضرت شمون نے کہا کہ مجھ کو ایک چیز سے باندھ سکتی ہو، یعنی میرے سر کے بالوں سے یا بدن کے بالوں سے، اس کو میں نہیں توڑ سکتا۔ یہ سن کر اس کی بیوی نے شب کو نیند کی حالت میں ان کے سر اور بدن کے بال تراش کر رسی بٹ کر ان کو مضبوطی سے باندھ دیا۔ انہوں نے نیند سے اٹھ کر اپنی بیوی سے پوچھا، ارے مجھے کس نے اس طرح باندھا ہے؟ ان کی بیوی بولی، میں نے باندھا ہے، اور میں تمہاری قوت آزمانا چاہتی تھی کہ کوئی دشمن آپ کو باندھ ہی نہیں سکتا، لیکن خدا کی مرضی کو میں نہیں کہتی ہوں۔ حضرت شمون علیہ السلام نے اپنی بیوی سے کہا کہ آؤ میرے بند کھولو۔ وہ بولی کہ کئی دفعہ میں نے آپ کو باندھا، آپ نے اپنی قوت بازو سے کھول دیا، اس دفعہ مجھے کیوں بلاتے ہیں؟ اس کے جواب میں حضرت شمون علیہ السلام نے کہا، اگر میں ہلوں گا، اس زور لگاؤں گا تو میرے تمام بدن کی ہڈیاں درم برہم ہو جائیں گی۔ بس ان کی بیوی نے جب دریافت کیا کہ بال کے بند توڑنے کی ان کو طاقت نہیں رہی، پھر بادشاہ اموزیہ کو خبر دی۔ یہ سنتے ہی اس ملعون نے 1000 جنگی شتر سوار بھیجے۔ اس نے آ کر حضرت شمون علیہ السلام کے ہاتھ، پیر، ناک کاٹ کر اور ان کی آنکھیں اور زبان نکال کر اونٹ پر لاد کر ان کافروں نے بادشاہ کے پاس حاضر کیا۔ وہ سب کافر کہنے لگے، اب ہم سب شمون سے محفوظ ہیں۔ جب ان کو بے دستے پا کر کے ان کی زبان کاٹی اور آنکھیں نکلی ہوئی دیکھی، صرف ان کا دھڑ باقی تھا۔ بادشاہ اموزیہ کے سامنے لے جا کر رکھا تو کوئی شخص ان کافروں میں سے کہنے لگا کہ میرے باپ کو اس نے مار ڈالا ہے اور کسی نے میرے بھائی کو اس نے مار ڈالا ہے، اور پھر ہر شخص دعویٰ کرنے لگا، اور جب دیکھا کہ ابھی دھڑ میں کچھ معمولی سی رمق باقی ہے تو سب کے سب کہنے لگے، اس کو کسی شدید عذاب میں ڈال کر بالکل مار ڈالو۔ سب کافروں نے مشورہ کیا کہ اس کو دریا کے کنارے لے جا کر بلا خانے پر سے اس کو دریا میں گرا دو۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ جب حضرت شمون کا دھڑ دریا میں گرایا تو اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام خدا کے حکم سے آئے اور حضرت شمون کے دھڑ کو، جو ابھی ہوا پر ہی تھا، اٹھا لیا اور کچھ اعضاء ان کے دھڑ سے علیحدہ کر دیے گئے۔ وہ سب اعضاء خدا کی قدرت و کاملہ سے اپنی جگہ واپس آ کر نصب ہو گئے۔ پھر جب وہ کٹے ہوئے اعضاء حضرت شمون علیہ السلام کے ٹھیک ہو گئے تو پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت شمون سے کہا کہ اے شمون علیہ السلام، خدا نے تم کو بہت طاقت دی ہے، خدا کا نام لے کر کھڑے ہو جاؤ، پھر اس ملعون کے مکان کا ستون پکڑ کر حصار اور مکانوں کی بنیاد کو کھود کر اس دریا میں ڈال دو۔ یہ سنتے ہی حضرت شمون نے اللہ تعالیٰ کو یاد کر کے حصار اور مکانوں کی بنیادوں کو اور تمام مکان شہر کے کھود کر مائیں تمام کفار کے اٹھا کر اس دریا میں ڈال دیا، اور اس طرح کیا کہ کوئی ذی نفس شہر میں باقی نہ رہے، اور پھر خدا کا شکر بجا لائے اور اپنے گھر جا کر اپنی بیوی کو مار ڈالنے کا قصد کیا۔ خدا کے حکم سے جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا کہ خدا تم کو فرماتا ہے کہ تم اپنی بیوی کو مت مار ڈالو اور کوئی اذیت مت دو، کیونکہ اس نے نادانی سے بادشاہ اموزیہ کی صلاح سے تم کو باندھ کر اس کے حوالے کیا تھا۔ چونکہ عورت ناقص العقل ہوتی ہے، تم اس کو یہ تقصیر معاف کر لو اور اس کے ساتھ نیک سلوک کرو، خدا مالک ہے۔ یہاں تک تو یہ واقعہ قصص الانبیاء میں حضرت شمون علیہ السلام کا بیان کیا گیا ہے، اور بعض تاریخ کی کتابوں میں اور بعض تفسیروں میں، جیسے تفسیر مرادیہ اور جامع التواریخ میں، شمون کو
نبی کر کے نہیں لکھا گیا، بلکہ بعض نے عرب میں بنی اسرائیل میں شمون یعنی ایک عابد زاہد پارسا لکھا گیا، اور اس کو اللہ تعالیٰ نے بہت زور دیا تھا، اور اس کی نیک کاری اور نیک نیتی کے سبب ثانیہ 1000 مہینے کی عمر اس کو بخشی، اور وہ 1000 مہینے تک روزے رکھتے تھے اور شب و روز عبادت کرتے تھے اور کافروں سے جہاد کرتے تھے، اور وہ ہر وقت نیک کام کرتے تھے جو ثواب کا باعث ہوتے تھے۔ ایک دن ان کی بیوی نے کافروں کی صلاح سے کافروں کے ہاتھوں سے ان کو مروا ڈالا، جس کا تفسیر مرادیہ میں لکھا ہے کہ میں اسی پر اس واقعے پر اتفاق کرتی ہوں۔ صدق اللہ العظیم۔